अगर मैं आपसे कहूं कि कुरान करीम ने 1400 साल पहले एग्जैक्ट स्पीड ऑफ लाइट हमें बता दी थी, तो क्या आप मानेंगे? और कुरान पाक की जिस एक आयत को बुनियाद बनाकर आज के मुल्हिदीन यानी एथियस्ट ये तंज करते हैं कि देखो तुम्हारा खुदा तो खुद वक्त के अंदर है, दरअसल बिल्कुल वही एक आयत खुदा के वक्त से मुकम्मल आज़ाद होने का कायनात का सबसे ठोस साइंसी सबूत है। एक ऐसा सबूत जिसने आज के बड़े बड़े साइंसदानों के होश उड़ा दिए। आज की किस्त को समझने के लिए आपकी पूरी तवज्जो की जरूरत है, तभी आप समझ पाएंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद सुफियान और आप देख रहे हैं गौर फिक्र सीरीज की किस्त नंबर। हम सब ये तो मानते हैं कि अल्लाह ताला वक्त और मकान यानी स्पेस टाइम फैब्रिक की कैद से मुकम्मल तौर पर आज़ाद है, लेकिन जैसे ही हम ये मानते हैं जहन में फौरन एक बहुत बड़ा तजाद पैदा होता है। और वो तजाद ये है कि अगर खुदा वक्त का मोहताज नहीं है और वो टाइम की डायमेंशन से बिल्कुल बाहर है, तो फिर कुरान करीम में ये क्यों लिखा है कि तुम्हारे रब के नज़दीक एक दिन तुम्हारी गिनती के 1000 साल के बराबर है? जरा ठंडे दिमाग से एक लम्हे के लिए रुक कर सोचिए, जिस जात पर वक्त का कोई असर ही नहीं, जिसके लिए कल, आज और आने वाले कल का कोई वजूद ही नहीं, भला इसका अपना एक दिन कैसे हो सकता है? क्या खुदा भी हमारी तरह दिन रात और साल गिनता है? नऊज़ बिल्लाह। अगर इसका कोई दिन है तो क्या इसका मतलब ये नहीं कि इस पर भी वक्त गुजर रहा है? यही वो मकाम है जहां बड़े बड़े दिमाग चकरा जाते हैं, लेकिन आज हम इस उलझन को फिजिक्स की मदद से हमेशा के लिए सुलझाने वाले हैं, क्योंकि आज हम मॉडर्न फिजिक्स, क्वांटम मैकेनिक्स और कुरान करीम को आमने सामने रखकर इस राज से पर्दा उठाएंगे। आज आपको पता चलेगा कि कुरान करीम की इस एक आयत में एक ऐसा हैरत अंगेज फार्मूला छुपा है जिसने आज की जदीद तरीन साइंस को भी घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया है। अगर ये सवाल कभी भी आपके जहन में आया है तो आज का ये सफ़र ना सिर्फ आपके रोंगटे खड़े कर देगा, बल्कि आपकी कल दंग रह जाएगी और आपको कुरान पाक के साइंसी कमाल से सच्ची मोहब्बत हो जाएगी। आइए सबसे पहले इस सबसे बुनियादी सवाल का सामना करते हैं जिस पर हमारी आज की बहस खड़ी है, और वो ये कि ये वक्त, ये टाइम आखिर है क्या? हम सबको लगता है कि वक्त बस एक सीधी लकीर है जो चलती जा रही है। आपकी कलाई पर बंधी घड़ी टिक टिक कर रही है और वक्त गुजर रहा है ना? लेकिन हकीकत इससे बहुत मुख्तलिफ और हैरानकुन है। जदीद साइंस हमें बताती है कि बिग बैंग से पहले इस कायनात का सिरे से कोई वजूद ही नहीं था। जरा आंखें बंद करके तसव्वुर करें, ना कोई सितारा, ना मादा, ना खला। और हैरत की बात सुनिए, इस वक्त का भी कोई वजूद नहीं था, यानी वक्त था ही नहीं। अब समझते हैं कि वो खालिक कायनात कभी वक्त का मोहताज या कैदी क्यों नहीं हो सकता, क्योंकि दरअसल हमें लगता है कि वक्त हमेशा से था जो नहीं था। लेकिन हकीकत ये नहीं है। ये बिल्कुल ऐसा है जैसे आप कोई वीडियो गेम शुरू करें, जब तक आप स्टार्ट का बटन नहीं दबा देते इस गेम के अंदर के वक्त का कोई वजूद नहीं होता। ठीक इसी तरह वक्त की पैदाइश भी बिल्कुल उसी लम्हे हुई जब ये कायनात बनी। यानी अल्लाह ताला ने सिर्फ सितारों और सियारों को ही तख्लीक नहीं किया, बल्कि वक्त को भी पैदा किया। अब जरा खुद सोचिए, जो ज़ात वक्त नामी इस डायमेंशन को खुद बना रही हो, वो खुद इसके अंदर कैसे हो सकती है? इस बात को अपने जहन में मुकम्मल तौर पर बिठाने के लिए एक नावल निगार, एक राइटर की मिसाल लें। फर्ज करें एक राइटर एक बहुत ज़बरदस्त कहानी लिख रहा है। अब इस किताब के अंदर एक अपना अलग वक्त चल रहा है। सफ़ा नंबर 1 पर हीरो का बचपन और सुबह का वक्त, जबकि सफ़ा नंबर 200 पर वही हीरो बूढ़ा हो चुका है और शाम ढल रही है। इस कहानी के अंदर मौजूद किरदारों के लिए वो 50 साल का लंबा अरसा है और वो बेचारे इसी वक्त के कैदी हैं। जो वक्त इन पर गुजर रहा है वो इससे बाहर नहीं निकल सकते। लेकिन क्या वो नावल निगार, वो राइटर खुद इस कहानी के वक्त का पाबंद है? बिल्कुल नहीं। वो राइटर किताब से बाहर बैठा है। वो चाहे तो अपने कमरे में बैठकर एक ही नशिस्त में सिर्फ 2 घंटे के अंदर इस कहानी के 50 साल लिख डाले। उस राइटर के लिए कहानी का वक्त और उसका अपना वक्त 2 बिल्कुल अलग चीजें हैं। वो जब चाहे कहानी के किसी भी हिस्से, माजी, हाल या मुस्तकबिल को पलट कर देख सकता है, क्योंकि वो इस कहानी के वक्त का कैदी नहीं बल्कि उसका खालिक है। बिल्कुल इसी तरह खुदा ने इस कायनात का कैनवस बिछाया
اور اس کے اندر وقت کا نظام بنایا، مگر وہ خود اس کائنات کے اندر نہیں بیٹھا کہ اس وقت کا پابند ہو۔ وہ خالق ہے، مخلوق نہیں۔ وقت تو اس کی بنائی ہوئی ایک کریشن ہے، اور خالق کبھی اپنی بنائی ہوئی چیز کا محتاج نہیں ہو سکتا۔ وہ وقت کی اس پوری ٹائم لائن، بگ بینگ سے لے کر کائنات کے انجام تک کو ایک ہی لمحے میں دیکھ سکتا ہے، کیونکہ وہ اس اسپیس ٹائم فیبرک سے مکمل طور پر باہر اور ماورا ہے، یعنی بیونڈ ہے۔ یہاں آ کر ہماری پہلی اور سب سے بڑی الجھن تو بالکل صاف ہو گئی۔ سائنس، عقل اور منطق تینوں یہ مانتے ہیں کہ خدا وقت سے ماورا ہے، اس پر وقت نہیں گزرتا۔ لیکن اگر یہ بات اتنی ہی صاف اور کلیئر ہے تو پھر ہمارے سامنے وہ سب سے بڑا اور چکرا دینے والا سوال دوبارہ آ کر کھڑا ہو جاتا ہے، اور یہ وہ سوال ہے جس کا جواب جاننے کے لیے آپ اس ویڈیو میں موجود ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ پر وقت گزرتا ہی نہیں تو پھر قرآن کریم نے سورہ سجدہ میں یہ کیوں فرمایا کہ خدا کی طرف معاملات لے جانے والا ایک دن تمہاری گنتی کے 1000 سال کے برابر ہے؟ جب خدا کا کوئی دن ہی ہے نہیں اور وہ وقت سے آزاد ہے تو یہ ایک دن اور 1000 سال کا کیا چکر ہے؟ یہیں سے شروع ہوتا ہے سائنس اور قرآن کا وہ حیرت انگیز ملاپ جو آپ کے رونگٹے کھڑے کر دے گا۔ دراصل قرآن کریم یہاں خدا کے وقت کی بات ہی نہیں کر رہا تھا۔ قرآن کریم تو ہمیں 1400 سال پہلے کائنات کا ایک ایسا سائنسی راز بتا رہا تھا جسے آج کی جدید دنیا نے سپر کمپیوٹرز کی مدد سے بڑی مشکل سے دریافت کیا ہے۔ وہ راز کیا ہے؟ یہ ایک دن کس کا ہے؟ اس راز کی چابی چھپی ہے ہماری زمینی گنتی، روشنی کی رفتار اور فزکس کے کوانٹم لیول میں۔ آئیے اب ذرا وقت کو ناپنے کے اس زمینی پیمانے کو سمجھتے ہیں کہ آخر یہ وقت کام کیسے کرتا ہے۔ اس راز کو ڈیکوڈ کرنے کے لیے ہمیں پہلے 2 انتہائی بنیادی باتیں سمجھنی ہوں گی۔ پہلی یہ کہ ہم انسان اس وقت کو ناپتے کیسے ہیں، اور دوسری جو سب سے اہم ہے، کیا اس کائنات میں کوئی ایسی جگہ یا کوئی ایسی رفتار موجود ہے جہاں جا کر وقت مکمل طور پر رک جاتا ہے؟ آئیے پہلے اپنی کلائی پر بندھی گھڑیوں کو دیکھتے ہیں۔ ہم نے اپنے یہ کیلنڈر کیسے بنائے؟ جواب بہت ہی سادہ ہے۔ زمینی سطح پر ہم نے وقت کو اپنی سہولت کے لیے ایک بہت بڑے پتھر کی حرکت کے ساتھ باندھ دیا ہے، اور وہ پتھر کیا ہے؟ ہماری اپنی زمین۔ یہ زمین لٹو کی طرح اپنے محور پر گول گھومتی ہے، تو ہم انسان کہتے ہیں لیجئے جناب 24 گھنٹے ہو گئے، آج کا دن ختم۔ اور جب یہی زمین چلتے چلتے سورج کے گرد اپنا ایک لمبا چکر پورا کرتی ہے تو ہم کہتے ہیں ہیپی نیو ایئر، 1 سال مکمل ہو گیا۔ یعنی ذرا غور کریں، زمین پر ہمارا یہ وقت کوئی آزاد چیز نہیں ہے، یہ صرف اور صرف چیزوں کے ہلنے اور ان کی رفتار کا نام ہے۔ لیکن ذرا زمین کے اس چھوٹے سے خول سے نکل کر سوچے، کاسمک لیول پر، یعنی اس وسیع کائنات میں جا کر ہمارے وقت کا یہ سارا زمینی پیمانہ ٹوٹ جاتا ہے۔ کائنات میں وقت کوئی لوہے کا سخت سکیل نہیں ہے کہ آپ جہاں بھی چاہے 1 انچ ہمیشہ 1 ہی انچ رہے گا، نہیں۔ وقت تو ایک ربر بینڈ کی طرح ہے، یہ ایک فزیکل ڈائمنشن ہے جو کھنچتی ہے اور سکڑتی ہے۔ جہاں کشش ثقل یعنی گریوٹی بہت زیادہ ہوگی یا جہاں آپ کے چلنے کی رفتار بہت تیز ہوگی، وہاں وقت اتنے عجیب طریقے سے بدلے گا کہ آپ کا دماغ سن ہو جائے گا۔ اور جب ہم کائنات کی سب سے چھوٹی دنیا یعنی کوانٹم لیول پر جاتے ہیں تو وہاں تو وقت کا تصور ہی بالکل پاگل کر دینے والا ہے۔ وہاں وقت اس طرح بالکل نہیں گزرتا جیسے ہم اپنی گھڑیوں پر محسوس کرتے ہیں۔ وقت کے اس ربڑ کی طرح کھنچنے اور سکڑنے کے راز کو دنیا کے سامنے سب سے پہلے جس انسان نے بہت سادگی اور خوبصورتی سے کھول کر رکھا، وہ تھے پچھلی صدی کے سب سے ذہین انسان، البرٹ آئنسٹائن۔ آئنسٹائن نے اپنی تھیوری آف اسپیشل ریلیٹیوٹی میں دنیا کو ایک ایسی بات بتائی جس نے سائنس کی بنیادیں ہلا کر رکھ دی۔ انہوں نے ایک سادہ سا قانون دیا تھا، وقت سب کے لیے ایک جیسا نہیں گزرتا، بلکہ آپ کی رفتار یہ فیصلہ کرتی ہے کہ آپ پر وقت کتنا گزرے گا۔ آئنسٹائن نے ثابت کیا کہ جو آپ کی رفتار بڑھتی جائے گی، آپ کے لیے وقت سست ہوتا جائے گا، اور اگر آپ تیز ہوتے ہوتے کسی طرح روشنی کی رفتار یعنی اسپیڈ آف لائٹ تک پہنچ جائے تو جانتے ہیں کیا ہوگا؟ آپ کے لیے وقت مکمل طور پر 0 ہو جائے گا، یعنی وقت رک جائے گا۔ اس کا سیدھا سا مطلب یہ ہے کہ وہ چیز
وقت کی قید سے بالکل آزاد ہو چکی ہوگی، وہ وقت سے ماورا یعنی بیونڈ ٹائم ہو گئی ہوگی۔ اب اس پر ماضی، حال یا مستقبل کا کوئی قانون لاگو نہیں ہوگا، وہ سپیس ٹائم کے اس جال سے باہر نکل چکی ہوگی۔ اسے ایک حیران کن مثال سے سمجھتے ہیں۔ فوٹون کو تو آپ جانتے ہوں گے، یہ روشنی کا ایک ذرہ ہے۔ ذرا تصور کریں، ایک فوٹون جو آج سے 13.8 ارب سال پہلے بگ بینگ کے وقت پیدا ہوا، وہ پورے 13 ارب سال کا لمبا سفر طے کر کے آج رات آپ کی آنکھ سے ٹکراتا ہے۔ ہم انسانوں کی گھڑی کے حساب سے اس ذرے کو ہم تک پہنچنے میں اربوں سال لگ گئے، لیکن اگر آپ اس فوٹون سے پوچھیں کہ تم پر کتنا وقت گزرا، تو کوانٹم فزکس کہتی ہے کہ اس فوٹون کے لیے وقت کا 1 ملی سیکنڈ بھی نہیں گزرا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ روشنی کی رفتار سے سفر کر رہا ہے۔ اس کے لیے وقت پیدا ہوتے ہی رک جاتا ہے۔ روشنی کے لیے وقت کا کوئی وجود ہی نہیں ہوتا، وہ وقت کی قید سے آزاد ہے۔ اب ذرا گہری سانس لیں اور ان تمام کڑیوں کو آپس میں جوڑیں۔ ایک طرف سائنس ہمیں بتا رہی ہے کہ روشنی کی رفتار پر وقت رک جاتا ہے اور زیرو ہو جاتا ہے، اور دوسری طرف قرآن کریم 1400 سال پہلے کہہ رہا ہے کہ ایک دن تمہارے 1000 سال کے برابر ہے۔ ان دونوں باتوں کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ اب ہم اس ویڈیو کے سب سے اہم اور سنسنی خیز حصے میں داخل ہو رہے ہیں۔